خدمت کا جذبہ اور ڈیوٹی سے محبت حیات آباد میڈیکل کمپلیکس پشاور کی میل نرس کو باجوڑ سے پشاور تک موٹر سائیکل پر کھینچ لایا بتاتے چلیں آپ کو کہ خدمت کا جذبہ بھی ہے اور ڈیوٹی سے محبت بھی ہے جو کہ حیات آباد میڈیکل کمپلیکس پشاور کے میل نرس کو باجوڑ سے پشاور تک موٹر سائیکل کے ذریعے کھینچ لایا ہے اسی پر بات کر لیتے ہیں اپنے نمائندے عبد الرحمان سے عبد الرحمان بتائیے گا کہ کتنے گھنٹوں میں یہ فاصلہ طے کیا گیا بالکل یہ قبائلی ضلع باجوڑ سے تعلق رکھنے والا کمران ہے جس کو خدمت کے جذبے اور ڈیوٹی سے محبت نے باجوڑ سے پشاور تک موٹر سائیکل پر کھینچ لایا ہے پشاور حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں میل نرس کی ڈیوٹی کرنے والے کمران نے گاڑی نہ ملنے پر باجوڑ سے پشاور تک کا جو دشوار گزار راستہ ہے اس کو موٹر سائیکل کے ذریعے طے کر دیا ہے کمران نے باجوڑ سے پشاور تک کا فاصلہ جو ہے 5 گھنٹے کا سفر کیا ہے کمران خان کا کہنا ہے کہ گاڑی نہیں تھی مگر ڈیوٹی پر جانا ضروری تھا اس نے موٹر سائیکل پر سفر کیا اور پشاور پہنچ کر آرام کی بغیر اس نے ڈیوٹی شروع کی ہے میں یہ بتاتا چلوں کہ خیبر پختونخوا میں اب تک 9 ڈاکٹر اور 7 جو نرسز ہیں وہ کرونا کا شکار ہوئی ہے اور ڈاکٹر اور جو نرس ہے اس میں کافی خوف و ہراس بھی ہے لیکن پھر بھی یہ خدمت کا جذبہ ہے اور ڈیوٹی سے محبت ہے جس نے کامران کو باجوڑ سے پشاور تک 5 گھنٹوں کا جو سفر ہے وہ موٹر سائیکل پر اس نے طے کیا ہے جی شکریہ عبد الرحمان اپڈیٹ کرنے کے لیے